अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रज़ा। हेडलाइन के बाद अहम खबर से बुलेटिन का आगाज़ करते हैं। आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने 135 अरब रुपए में PIA ख़रीद ली। आरिफ हबीब कंसोर्शियम की जानिब से 12वीं बारी में 135 अरब की बोली लगाई गई, जबकि उनके मद्दे मुकाबिल लकी कंसोर्शियम की जानिब से आखिरी बोली 134 अरब रुपए लगाई गई थी। आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने PIA के 75% शेयर्स खरीदे। हुकूमत ने PIA की निष्कारी के लिए रेफरेंस प्राइस 100 अरब रुपए रखी थी। आरिफ हबीब कंसोर्शियम को PIA की जर्मनी, नीदरलैंड और भारत में 5 प्रॉपर्टीज भी मिल गईं। PIA की निजकारी का अमल आखिरकार मुकम्मल। पाकिस्तान एयरलाइन का निजाम आरिफ हबीब कंसोर्शियम के सुपुर्द। आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने PIA की निजकारी जीत ली। We would like to congratulate Arif Habib Consortium on The highest bid offer stands at 135 billion submitted by Arif Habib Consortium Limited. Congratulations to Arif Habib Consortium. ग्रुप ने 135 अरब रुपए की सबसे बड़ी बोली लगाकर पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन खरीदी। आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने PIA के 75% शेयर्स खरीदे। 3 कंसोर्शियम की जानिब से जमा करवाई गई बोलियों के सील लिफाफे सबके सामने खोले गए। PIA की निजकारी के लिए पहले मरहले में आरिफ हबीब ग्रुप ने सबसे बड़ी 115 अरब रुपए की बोली दी। लकी ग्रुप ने 101 अरब 50 करोड़ और एयरबिलो ने 26 अरब 50 करोड़ की बोली दी। हुकूमत ने PIA की निजकारी के लिए रेफरेंस प्राइस 100 अरब रुपए रखी थी। निजकारी कमीशन ने PIA की निजकारी के लिए बोलियां खोलने के वक्त में 1 घंटे की तौसीक की थी। आरिफ हबीब ने सबसे ज्यादा बोली लगाकर कौमी एयरलाइन खरीद ली, जिसके बाद PIA के जर्मनी, नीदरलैंड और भारत में 5 प्रॉपर्टीज भी उनकी मलकियत हो गई। पाकिस्तान की जीत हुई। PIA को दोबारा से अजीम बनाने के लिए मेहनत करेंगे। ग्रुप के चेयरमैन आरिफ हबीब ने बड़ा ऐलान कर दिया। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि निजकारी से मुल्क में सरमायाकारी को फ़रोग़ मिलेगा और बैरून मुल्क से सरमायाकार पाकिस्तान में सरमायाकारी करेंगे। PIA का अमला इंतहाई काबिल है। नया सरमाया कंपनी में लगने से उनके मसाइल हल होंगे। पाकिस्तान की जीत हुई और पाकिस्तान की जीत हुई अल्हम्दुलिल्लाह। ये जो प्राइवेटाइजेशन की सक्सेस है, ये आई थिंक पाकिस्तान में और मज़ीद इन्वेस्टमेंट को जो है फ़रोग़ देगी। और ये जो PIA है वो एक हमारा कौमी इदारा है और अल्हम्दुलिल्लाह उसने बहुत अच्छे दिन देखे और वो दुनिया में नंबर 2 जो है वो एयरलाइन रही है। मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ये नया कैपिटल जो कंपनी के अंदर जाएगा, एम्प्लॉइज़ जो हैं उनको हम कॉन्फिडेंस देंगे और उनके जो एम्प्लॉइज़ की जो उनकी अपनी एक्सपर्टीज़ है उसका पूरा हम फ़ायदा उठाएंगे। इनिशियली जो है वो तो 40 जाएंगे, अभी इस वक्त जो है कोई 18-19 हैं और उसमें से ऑपरेशन 13-14 हैं। उसको पहले फेज़ में जो है वो 38 करेंगे, फिर 65 करेंगे और फिर डिपेंडिंग अपॉन द डिमांड इंशाल्लाह इसको और भी जो है वो बढ़ाने का इरादा है। आरिफ हबीब की ग्रुप की कामयाबी पाकिस्तान की जीत है। CEO आरिफ हबीब ग्रुप शाहिद अली की गुफ्तगू, कहा कि PIA को जिंदा करने की कोशिश करेंगे। PIA की प्राइस 100 अरब थी, 35 अरब ज़्यादा मिले। अमेरिका के रूट से PIA की अहमियत बढ़ जाएगी। में सारे पाकिस्तान की आवाम की जीत है कि ये कौमी एयरलाइन जो है वो अब इंशाल्लाह रिवाइवल की जर्नी इंशाल्लाह होगी और इसमें जिस तरह पाकिस्तान की जो PIA की ग्लोरी थी इन द पास्ट, इंशाल्लाह उसको रिवाइव करने की कोशिश करेंगे। और ये प्राइवेटाइजेशन की भी जीत है। 100 बिलियन की इनकी रिजर्व प्राइस थी और 35% उनको अप्रिसिएशन मिला 135 बिलियन का। और इसमें सारे ग्रुप्स को मैं मुबारकबाद देता हूँ, जितने भी पार्टनर्स थे आरिफ हबीब कंसोर्शियम में, उन सबको मुबारकबाद कि उन्होंने इतना रोल प्ले किया और पाकिस्तान के ऊपर इतनी इन्वेस्टमेंट का उन्होंने डेफिनेटली एक कमिटमेंट किया और ये बहुत बड़ी बात है और इंशाल्लाह हम सबको मिलकर कोशिश करनी है कि इसको रिवाइव किया जाए। हमारा एक ग्रोथ का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा और हम इंशाल्लाह हम भी जो है वो इमर्जिंग मार्केट्स में और आगे ग्रोइंग मार्केट्स में जाने जाएंगे। और हमने US के रूट को भी डाला हुआ है, तो इंशाल्लाह ये सब चीज़ें जब होंगी तो इंशाल्लाह जो है ना वो इसकी वैल्यूएशन और बेहतर हो जाएगी। इस वक्त बहुत से इन्वेस्टर्स आरिफ हबीब कंसोर्शियम में शामिल होना चाहते हैं। कई इन्वेस्टर्स दिलचस्पी ले रहे हैं। CEO AKD
سیکیورٹیز لمیٹڈ محمد فرید عالم کی بول نیوز کے پروگرام بیوپار میں گفتگو. کہا کہ ہمیں فی الحال کسی انویسٹر کی ضرورت نہیں ہے، مگر پھر بھی یہ کنسورشیم کی مرضی ہے کہ وہ کسی کو اپنے ساتھ شامل کرے یا نہ کرے. کیا اور بھی اس وقت انویسٹرز دلچسپی رکھتے ہیں یا ماضی میں جو بیڈرز تھے جو آؤٹ ہو گئے کیا وہ دوبارہ سے آنے کا ارادہ رکھتے ہیں یا آپ کے کنسورشیم کو وہ جوائن کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں اس وقت انٹرسٹ تو بہت ہے، بہت سارے ہیں، لیکن یہ کنسورشیم کے لوگ پہ ڈیپینڈ کرے گا کہ اس کو وہ ساتھ اپنے ملاتے ہیں اور ملاتے بھی ہیں کہ نہیں ملاتے. بٹ آئی تھنک یہاں تک آنا ایک کام تھا اور یہاں سے آگے لے جانا وہ ایک اسٹرگل ہے، اور اگر مجھ سے پوچھیں تو مجھے تو ضرورت نہیں لگتی کسی اور کو ساتھ ملانے کی. معاشی ماہرین کا کہنا ہے کہ پی آئی اے کی نجکاری سے ملکی معیشت کو استحکام ملے گا. اس کی بدولت ملک میں نئی سرمایہ کاری کی راہیں کھلیں گی. بول نیوز سے گفتگو میں ڈاکٹر خاقان حسن نجیب، سائم علی، چودھری اکمل اور اشفاق طولہ کا کہنا تھا کہ اس اقدام سے پی آئی اے کو اپنے پیروں پر دوبارہ کھڑے ہونے کا موقع ملے گا اور سروس کا معیار بھی بہتر ہوگا. اٹس اے گڈ اومن فار پاکستان کہ آپ نے ایٹ لیسٹ پرائیویٹائزیشن کا جو پروسیس ہے اس کو کک سٹارٹ کیا. اٹ سینڈز اے گڈ سگنل کہ آپ نے ایک اپنی ایئر لائن جو ہے اس کو آف لوڈ کر لیا ہے. آئی ریئلی ہوپ کہ ایک اچھا انویسٹمنٹ پلان، ایک اچھا بزنس پلان جو ہے وہ موجود ہو جو پرائیویٹائزیشن کمیشن نے بنا کر دیا ہو. ان the next 3 to 5 years we see good investment in the country in this area. ایک بڑی اچھی پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے، اینڈ اس سے ایک تو گورنمنٹ کے پاس ریونیو آئے گا جس کی بیسس پہ وہ آگے جا کے کچھ ٹیکس ریلیف بھی دے سکتی ہے ٹو دی انڈسٹری اینڈ ٹو دی انڈیویجولس، اینڈ ہوپ فلی کنزیومرس کے لیے ایک بہتر سروس آئے گی تھرو دا پرائیویٹائزیشن آف پی آئی اے. اپرچونیٹیز پی آئی اے میں بہت ہیں، جو اس کے روٹس ہیں وہ بڑے پروفیٹیبل ہیں. جس گروپ نے اس کو پرچیز کیا ہے وہ بھی بڑے بزنس کے ایکسپرٹس ہیں. وی آر وشنگ کہ یہ ایک اچھے اور خوشحال دور کا آغاز ہوگا. جی جو یہ بولی ہوئی ہے میں سمجھتا ہوں پوری اکانومی کے لیے، پاکستان کے لیے ون ون سچویشن ہے، اور میرا خیال ہے ٹیکس پیئر کے منی جو بلیڈنگ ہو رہی تھی اس کی رکاوٹ تو کم از کم ہو گئی ہے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس میں جو بڈ ہے جو 135 ارب ہے، اس میں سے میکسیمم 92.5% جو ہوگا وہ پی آئی اے کے اندر ہی رہے گا، اور اس کی وجہ سے جو گورنمنٹ کی اپنی شیئر ہولڈنگ 25% رہ جائے گی اس کی بھی کافی ویلیو ایڈیشن ہو جائے گی. پاکستان کی قومی پرچم بردار ایئر لائن پی آئی اے نئے دور میں داخل ہو گئی ہے. عارف حبیب کنسورشیم نے سب سے بڑی بولی لگا کر پی آئی اے کی نجکاری میں شاندار کامیابی حاصل کی اور قومی ایئر لائن کو سنبھالنے کا عزم ظاہر کیا ہے. یہ کنسورشیم عارف حبیب کارپوریشن، فاطمہ فرٹیلائزر، دی سٹی اسکول، لیک سٹی ہولڈنگز اور اے کے ڈی گروپ ہولڈنگز پر مشتمل ہے. پاکستان کی قومی پرچم بردار ایئر لائن پی آئی اے نئے دور میں داخل. عارف حبیب کنسورشیم نے سب سے بڑی بولی لگا کر پی آئی اے کی نجکاری میں شاندار کامیابی اپنے نام کر لی. We would like to congratulate Arif Habib Consortium on The highest bid offer stands at 135 billion submitted by Arif Habib Consortium Limited. Congratulations to Arif Habib Consortium. کنسورشیم کا قومی ایئر لائن کو سنبھالنے کا عزم. یہ کنسورشیم عارف حبیب کارپوریشن، فاطمہ فرٹیلائزر، دی سٹی اسکول، لیک سٹی ہولڈنگز، اے کے ڈی گروپ ہولڈنگز لمیٹڈ جیسے شراکت داروں پر مشتمل ہے جنہوں نے مل کر سب کو پیچھے چھوڑتے ہوئے فیصلہ کن بولی دی. معاشی ماہرین پر امید ہے کہ پی آئی اے نئے انتظامی ویژن، مؤثر گورننس، جدید بیڑے اور بہتر خدمات کے ذریعے دوبارہ اعتماد کی پرواز کرے گا تاکہ ملکی اور بین الاقوامی پروازیں معیار کے مطابق چل سکیں. یہ اقدام نہ صرف پی آئی اے کی بحالی کی راہ ہموار کرے گا بلکہ ملکی معیشت میں سرمایہ کاری کو فروغ دے گا اور مثبت توانائی کے بیج بھی بوئے گا. وزیر اعظم کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا جس میں ملک کی مجموعی معاشی، سیاسی اور سیکیورٹی صورتحال کا جائزہ لیا گیا. وزیر اعظم نے کہا کہ پی آئی اے نجکاری کے لیے متعلقہ حکام اور کابینہ ارکان نے عرق ریزی سے کام کیا. زور دیا کہ بولی کے عمل کو شفاف بنانا ضروری ہے. شہباز شریف نے واضح کیا کہ صرف جائز مطالبات پر ہی مذاکرات ممکن ہیں. انہوں نے انڈر 19 ایشیا کپ بننے والی ٹیم کی کارکردگی کو بھی سراہا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.